بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين، خاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فإنا إليه راجعون. وتسليماً لأمره آج روز عاشورا، آپ حضرات نماز ظہر و عصر ادا کر چکے ہیں، بس تصور شرط ہے آپ نے کس اطمینان سے کس سکون کے ساتھ نماز ادا کی ہے، اور سن 61 ہجری میں روز عاشورا فرزند رسول نے کس طریقے سے نماز ادا کی تھی. تاریخ عالم و آدم حسین ابن علی کو فراموش کیسے کر سکتی ہے؟ تاریخ دین، تاریخ روحانیت، تاریخ قرآن، تاریخ اسلام حسین کو کیسے فراموش کر سکتی ہے؟ نماز پڑھنے والے دیکھیں انہیں نماز کس طرح ملی ہے، دین پر عمل کرنے والے دیکھیں انہیں دین کس طرح پہنچا ہے ان تک، کن جافشانیوں کے ساتھ، کن قربانیوں کے ساتھ آقا حسین ابن علی نے روز عاشورا نماز ظہر ادا کی ہے، اور پھر جو نماز عصر ادا کی ہے. اس کے لیے اردو کے شاعر نے کہا، حاصل طاعت کونین تھی وہ ایک نماز، حاصل طاعت کونین تھی وہ ایک نماز، جو ادا بھی نہ ہوئی اور قضا بھی نہ ہوئی. کیا نماز شاہ تھی ارکان ایمانی کے ساتھ، کس انداز سے آقا حسین نے نماز پڑھی ہے ظہر کی، اور ظہر عاشور کی نماز اپنی جگہ. میں پوری دنیا کے دانشوروں سے بلکہ ہر انسان سے پوچھ سکتا ہوں، یہ بتاؤ جسے معلوم ہو کہ صبح ہمیں شہید ہو جانا ہے، وہ پوری رات کس خضوع و خشوع سے عبادت کر سکتا ہے؟ آقا حسین ابن علی نے جس طرح سے نمازیں پڑھی ہیں، جس طرح تلاوت قرآن مجید کی ہے شب عاشور، صبح عاشور جس طرح نماز با جماعت اصحاب کے ساتھ پڑھی، ظہر عاشور جس طرح نماز با جماعت
اپنے بچے کھچے اصحاب کے ساتھ پڑھی اور اس کے بعد یہ تصور رہے کہ حسین ابن علی نے صبح عاشور سے لے کر ظہر عاشور تک کتنے لاشیں اٹھائی ہیں. کیسے کیسے قیمتی جوان اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے, کیسے کیسے اصحاب اور کیسے کیسے اعزاء. صرف تصور شرط ہے, تحقیق شرط ہے, مطالعہ شرط ہے. واقعہ کربلا کو کہانی کی طرح نہ سن لیا کیجیے, واقعہ کربلا کو محسوس کرنے کی کوشش کیجیے, واقعہ کربلا کو اپنے پورے وجود کے ساتھ درک کرنے کی کوشش کیجیے. اس سے آپ کو روحانی زندگی بسر کرنے میں مدد ملے گی, اس سے آپ کو وہ جوان مردی نصیب ہوگی جو کبھی زائل نہیں ہوگی. یہ وقت فضائل پڑھنے کا یا مطالب بیان کرنے کا نہیں ہے, یہ فضائے مجلس اس وقت وہ ہے جہاں بس انسان اپنے دامن دل کو پھیلا دیں اور جو کچھ واردات ہیں ان واردات کو محفوظ کرنے کی کوشش کریں. دیکھیں کتنے مناظر پڑھ سکتا ہے انسان, کتنے مناظر کربلا کے پڑھ سکتا ہے انسان اور کتنے مناظر سن سکتا ہے انسان. آپ کو اور ہمیں جو تہذیب ملی ہے, اس تہذیب میں اس بات پہ تاکید کی جاتی ہے کہ جب بھی کوئی سامنے آئے اسے سلام کرو. سلام کرنے کی اپنی تہذیب ہے. جو شخص بھی وارد ہو کسی جگہ, اگر کچھ لوگ بیٹھے ہیں چاہے چھوٹے ہیں آپ سے, رشتے میں چھوٹے ہیں یا عمر میں چھوٹے ہیں, لیکن اگر وہ بیٹھے ہوئے گھر میں اور آپ داخل ہو رہے ہیں آپ سلام کریں. کوئی شخص بیٹھا ہوا ہے سر راہ اور آپ سواری پر گزر رہے ہیں آپ سلام کریں. جو سلام میں سبقت کرے گا اسے ثواب ملے گا. یہ سب تہذیب ہمیں سکھائی گئی, مگر ایک استثناء کے ساتھ. ہمیں بچپن سے یہ سکھایا گیا, دیکھو روز عاشورا جب کسی سے آمنا سامنا ہو تو اسے سلام نہیں کرنا, اسے پرسا دینا, اسے کہنا اعظم اللہ اجورنا واجورکم بمصابنا بالحسین علیہ السلام. امام حسین کی عزاداری میں پروردگار تمہارا اجر بڑھائے. بچپن میں میں سوچا کرتا تھا کہ روز عاشورا یہ سلام کرنے کے لیے منع کیوں کیا جاتا ہے, لیکن جب میں نے خود اپنی آنکھوں سے کتابوں میں یہ روایتیں پڑھی کہ روز عاشورا وہ روز ہے جس دن کوئی فرزند رسول حسین ابن علی کو سلام نہیں کرتا تھا, کوئی روادار نہیں تھا سلام کرنے کا. حسین ہے حسین, مگر کوئی السلام علیک یا ابا عبداللہ نہیں کہتا تھا, السلام علیک یا حسین نہیں کہتا تھا. یہ روایتیں تمام مسالک کے علماء نے لکھی ہیں, لیکن ایک حکایت وہ ہے, ایک نقل وہ ہے, ایک روایت وہ ہے کہ جسے میرے والد ماجد مرحوم و مغفور بڑی کیفیت کے ساتھ پڑھا کرتے تھے اور کتاب زبدہ سے نقل فرماتے تھے. روایت سن کر یقیناً آپ تڑپ تڑپ کے گریا کریں گے. آقا حسین نے کن کن نازک لمحات میں کیا کیا پیغامات عالم بشری کے لیے چھوڑے ہیں. روایت یہ ہے کہ جب آقا حسین آخری رخصت کے بعد میدان میں آئے ہیں, اور یہ آخری رخصت
آخری رخصت ہی اگر پڑھ دوں تو آپ سے صبر نہیں ہوگا. آخری رخصت کا ایک منظر یہ ہے کہ آقا جب خیمے میں گئے تمام بیویوں سے ملاقات کی, سب کو خدا حافظی کہی, اور اس کے بعد اپنے بیٹے علی ابن الحسین امام زین العابدین کے سرحانے آئے. امام زین العابدین غشی کے عالم میں تھے, آ کے سرحانے بیٹھ گئے, چہرے پر لہو ہے, جسم زخمی ہے, قبا لہو لوہان ہے. امام زین العابدین کا شانہ بھی پھوپھی زینب نے ہلایا. جناب امام زین العابدین نے آنکھیں کھولیں اور دیکھا سرحانے کوئی بیٹھا ہوا ہے. پھوپھی سے کہا, پھوپھی اماں یہ کون بیٹھا ہوا ہے؟ آقا حسین نے جب خطاب کیا, بیٹا کوئی اور نہیں تیرا بابا حسین ہے. پھر میرے بابا نے کہا, کیا دیکھ رہا ہوں, یہ چہرے پہ لہو کیسا ہے؟ بابا بابا آپ کو کبھی تنہا نہیں دیکھا, بتائیے عباس کہاں ہے, بابا علی اکبر کہاں ہے, بابا قاسم کہاں ہے, بابا اول محمد کہاں ہے؟ اور آقا ابو عبداللہ نے ایک ایک کا نام سرور سے سنا اور بڑے سکون سے جواب دیا, قد قتل قد قتل قد قتل. جب پوچھا جناب زین العابدین نے, عباس کہاں ہے؟ چچا عباس کا قتل کر دیے گئے. بھائی علی اکبر کہاں ہے؟ قتل کر دیے گئے. بھیا قاسم کہاں ہے؟ قتل کر دیے گئے. یہ فہرست آگے بڑھی. ایک مرتبہ امام حسین نے جملہ کہا, بیٹے بس یہ سمجھ لو, اب میرے اور تمہارے علاوہ کوئی بات ہی نہیں. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ, اب میرے اور تمہارے علاوہ کوئی باقی نہیں ہے. امام زین العابدین علیہ السلام نے ایک مرتبہ اپنی کوہنیاں زمین پر ٹیکی, اٹھنے کی کوشش کی. پھوپھی زینب سے کہا, پھوپھی اب مزل ہے, مجھے بھی تلوار لا کر تو دیکھے. امام نے کہا, بیٹا کیا ارادہ ہے؟ کہا, میں بھی جہاد کروں گا, آپ کے اوپر جان نثار کروں گا. کہا, بیٹے تمہیں نسل امامت کو باقی رکھنا ہے, سلسلہ امامت کو باقی رکھنا ہے, تمہیں نسل مصطفیٰ کو باقی رکھنا ہے روح زمین پر. یہ دشمن یہی تو چاہتے ہیں کہ مصطفیٰ کا چراغ گل ہو جائے. بیٹے تمہیں باقی رہنا ہے. خوب دلاسا دیا, خوب صبر دلایا, القاء نسبت فرمائی, اسرار امامت ودیعت فرمائے, اسرار امامت ودیعت فرمائے. امام زین العابدین سے رخصت ہوئے, بیبیوں سے رخصت ہوئے. کس میں طاقت ہے جو اس منظر کا تصور بھی کر سکے, جب حسین نکل رہے تھے خیمے سے, بار بار پردہ اٹھتا تھا, بار بار پردہ گرتا تھا. کبھی کوئی بیبی دامن تھام لیتی تھی, کبھی کوئی بیبی آستین تھام لیتی تھی, کبھی سکینہ قدموں سے آ کے اوپر جاتی تھی. بابا یہ تجربہ کیا ہوگا, چھوٹے بچے 3 برس 4 برس کے بچے جب آپ چلتے ہیں تو آگے کبھی کبھی وہ دروازہ تھام لیتے ہیں, آپ کی گاڑی کا کار کا دروازہ تھام لیتے ہیں. بابا ہم نہیں جانے دیں گے, بابا ہم بھی ساتھ چلیں گے. اس وقت کاریں تو نہیں ہوتی تھیں, آپ کو معلوم ہے اس وقت سواری کا بس گھوڑا تھا. آقا حسین سب سے رخصت ہو کر جب نکلے ہیں اور سواری پر بیٹھے ہیں اور سواری کو اشارہ کیا میدان کی طرف چلنے کے لیے, تو گھوڑے نے آگے بڑھنے سے انکار کر دیا. آقا نے بڑی دل سوزی سے کہا, میرے وفادار راہوار, مجھے معلوم ہے تو بھی تھک چکا ہے, بس یہ آخری خدمت لے رہا ہوں, بس یہ آخری خدمت ہے. ایک مرتبہ راہوار نے آقا کی طرف دیکھا, آقا نے دیکھا آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں, پھر اپنے تابے کی
اللہ، خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم حسین کے، خدا کرے آپ کی آنکھیں کبھی غم حسین میں خشک نہ ہو، ہمیشہ آنسو بہاتے رہیں۔ آقا حسین گھوڑے سے اترے، بیٹی کو اٹھایا، سینے سے لگایا، خوب پیار کیا، معلوم ہے بچی نے کیا پوچھا؟ بس ایک ہی سوال کیا، بابا کیا آپ بھی مرنے کے لیے تیار ہو گئے؟ آقا حسین نے بیٹی کو خوب سمجھایا، کہا بیٹی ابھی گریا نہ کر، میرے باپ تجھے بہت گریا کر، خوب جہاد کیا۔ اور اس کے بعد ایک بلندی پر ایک ٹیلے پہ آ کے کھڑے ہوئے، اس موقع پہ آپ نے دیکھا کوئی شخص ہے جو مجمع کو ہٹاتا ہوا آقا کی طرف آ کے پڑھنے کی کوشش کر رہا ہے۔ جب وہ آگے بڑھا اور اس نے آقا کو کہا، السلام علیک یا عبد اللہ، اے بندے خدا آپ پر سلام ہو، آقا نے کہا تو اجنبی معلوم ہوتا ہے، تو ابھی کربلا آیا ہے؟ کہا ہاں میں ابھی آیا ہوں، مگر اتنے بڑے مجمع میں آپ نے یہ کیسے سمجھ لیا کہ میں ابھی آیا ہوں؟ فرمایا یہ مجمع مجھے قابل سلام نہیں سمجھ، اس مجمع میں کوئی مجھ کو قابل سلام نہیں سمجھتا، تو نے سلام کیا ہے تو میں سمجھ گیا تو ابھی وارد ہوا ہے۔ اس بندے خدا نے آقا حسین کو کہا تھا السلام علیک یا عبد اللہ، اسے نہیں معلوم تھا کہ عبد اللہ نہیں، ابو عبد اللہ ہے۔ قیام قیامت تک جتنے عباد اللہ ہیں ان سب پر حسین کو پیدری کا حق حاصل ہے، جو بھی عبداللہ ہے اس کی نسبت حسین سے وہ ہے جو ایک فرزند کو ایک پدر سے ہوتی ہے، حسین ابو عبداللہ ہے۔ آپ نے اپنا تعارف کرایا اور کہا سن، اب یہ جان لے کہ محضر شہادت میں تیرا نام نہیں ہے، فوراً واپس چلا جا، اس میدان کربلا سے واپس چلا جا، یہ شخص وہ ہے جو اپنے گھر سے نکلا تھا تجارت کی غرض سے، غریب انسان ہے، بہت سرمایہ دار نہیں ہے، تجارت کی غرض سے نکلا ہے کہ کچھ چیزیں خریدے بیچے اور کچھ روپے پیسے کما کر روٹی لے کر اپنے گھر واپس آئے۔ اس کے بھی گھر میں ایک بچی ہے، جب یہ نکل رہا تھا گھر سے تو اس کی بچی نے کہا تھا کہ بابا جب واپس آئیے گا تو میرے لیے ایک انگوٹھی لے کر آئیے گا، ایک انگشتر لے کر آئیے گا۔ یہ شخص گیا، تجارت میں چندہ کامیابی نہیں ہوئی، واپس آیا، جب واپس آیا جیسے ہی گھر میں داخل ہوا، چونکہ پوری فضا اموی سیاست نے اپنے پروپیگنڈے سے آقا حسین کے خلاف ایسی بنائی تھی کہ ہر شخص کی زبان پر یہ تھا کہ کسی خارجی نے خروج کیا ہے، کسی کو یہ نہیں بتایا جاتا تھا حسین ہیں، حسین ابن علی ہیں، حسین ابن زہرا ہیں، حسین ابن رسول ہیں، ہر کس و ناکس معرفت نہیں رکھتا تھا، ہر کس و ناکس کی زبان پر یہ بات تھی کہ کسی خارجی نے خروج کیا ہے۔ بچی نے بھی یہی سنا تھا، جیسے ہی باپ اس کا گھر میں داخل ہوا، بچی نے یہ نہیں پوچھا بابا میری انگشتری لائے، بابا آپ کیا کیا چیزیں لائے، بس ایک بات پوچھی، بابا کربلا نہیں گئے؟ اس نے کہا بیٹی کربلا میں کیا ہے؟ کہا میں نے سنا ہے سب لوگ کربلا جا رہے ہیں، کسی خارجی نے خروج کیا ہے، کسی خارجی نے خروج کیا ہے، سب اس خارجی سے جنگ کرنے کے لیے جا رہے ہیں۔ خارجی سے جنگ کرنا عبادت سمجھی جاتی تھی، فریضہ سمجھا جاتا تھا۔ اس نے سامان سفر رکھا اور تلوار لی، کربلا کی طرف آیا۔ یہ وہ شخص ہے جو آقا حسین کے سامنے آ کے حیرت زدہ ہے،
چہرے پہ یہ نور، یہ تقدس، یہ جمال، یہ جلال، یہ معصومیت، یہ مظلومیت، یہ کوئی خارجی تو نہیں معلوم ہوتا. اسی لیے اس نے بے چین ہو کر سلام کیا. امام نے اب اسے تعارف کرایا اور کہا جلد میدان کربلا سے واپس چلا جا قبل اس کے کہ میں آخری بار صدائے استغاثہ بلند کروں. یہ آخری بار میری صدائے استغاثہ جس کے کانوں میں پڑے گی، اگر اس نے میری نصرت نہیں کی تو وہ داخل نار ہوگا، وہ مستحق عذاب ابدی ہوگا. جلد چلا جا، اب اسے واپس جانے کا جی نہیں چاہ رہا ہے مگر آپ اصرار فرما رہے ہیں چلا جا، تیرا نام محضر شہادت میں نہیں ہے. جب وہ پلٹا آپ نے پھر ایک مرتبہ آواز دی ٹھہر جا، اپنی انگشت مبارک سے انگشت بھی ہوتا ہے پیوست ہوا پیشانی پر. تیر ایک تیر آیا آقا کی پیشانی پر، آپ نے نہایت شجاعت کے ساتھ وہ تیر نکالا اور اس کے بعد جب خون نکلنا شروع ہوا تو اپنا امامہ کھولا، اس امامے کو دوبارہ زخم پر رکھ کر باندھا، پھر آگے بڑھے. کچھ آگے بڑھے تھے کہ ایک دوسرا تیر آیا جو آپ کے سینے پر لگا. یہ تیر جو آپ کے سینے پر لگا یہ غیر معمولی تیر تھا، یہ بھی سہشوبہ تیر تھا، یہ بھی سہشوبہ تیر تھا، تین پھلوں کا تیر. یہ تین پھلوں کا تیر آپ سنتے ہیں مگر قدیم اسلحہ شناسی پر جن لوگوں نے کتابیں لکھی ہیں جب وہ کتاب آپ پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہ ایک مخصوص طرح سے بنایا جاتا تھا تیر. وہ تین پھلوں کا تیر ایسا ہوتا تھا کہ جو آگے سے مڑا ہوا بھی ہوتا تھا اور دونوں طرف سے دھار ہوتی تھی. یہ تیر پیوست تو ہو جاتا تھا مگر کوئی نکالنا چاہے تو نکال نہیں سکتا تھا. یہ تین شعبوں کا تیر آ کر آقا کے سینے میں لگا. اب یہ تیر وہ ہے جو آقا سامنے سے کھینچ کے نکال نہیں سکتے، اگر سامنے سے کھینچیں گے تو کلیجہ سینے سے باہر آ جائے گا، دل باہر آ جائے گا. آقا نے ایک مرتبہ کربو سے زین پر اپنے سینے پہ دباؤ ڈالنا شروع کیا، وہ تیر پشت کی طرف سے نکلا، سینے سے پشت سے خون کے فوارے نکلنا شروع ہوئے. حسین دگمگانے لگے، جیسے ہی حسین دگمگانے لگے گھوڑے نے اپنے گھٹنے زمین پر ٹیک دیے. حسین گھوڑے سے زمین پر آ رہے ہیں مگر پہلو میں تیر ہے، دوسرے پہلو میں تیر ہے. یہ تیر جو پیوست ہے بہت مشکل سے حسین زمین کربلا تک آئے اور آنے کے بعد پھر زمین مبارک زمین پر رکھی. اے پروردگار، کیا میری قربانیاں قبول ہوئی؟ میں نے اپنا وعدہ پورا کیا یا رب، تو اپنا وعدہ پورا کر. اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ. اس کے بعد کے مناظر میں بڑی طاقت سمیٹ کے عرض کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، اس کے بعد کے مناظر ہاں سن لیجئے، یہ منظر بھی سن لیجئے. ایک احسان حسین کا وہ آنے والے کو واپس کیا، اس کی بچی کے لیے بھی تحفہ بھیجا ہے،
کس عالم میں ہدیہ دے رہا ہے حسین، کس عالم میں ہدیہ دے رہا ہے حسین؟ اور اس کے بعد سنیے، اب حسین زمین کربلا پر تشریف فرما ہے. بعض مورخین نے ایک عجیب و غریب واقعہ لکھا ہے، یہ جو اب چند جملے میں عرض کر رہا ہوں یہ تو تمام مورخین نے لکھا ہے، طبری ہو، ابن عسیر ہو، کوئی ہو، سب نے لکھا کہ جب آقا حسین گھوڑے سے زمین پر آ گئے، لہو بہ چکا ہے اور بہ رہا ہے، جسم مبارک پر کتنے زخم ہیں، مگر آقا حسین کا جلال اب بھی وہ ہے کہ اب کسی کی ہمت نہیں ہو رہی ہے جو حسین کے قریب پہنچ جائے. ایک ساعت تک حسین زمین کربلا پر تشریف فرما رہے، اور فوج، یزیدی فوج میں بھی کسی کی جرت نہیں ہوتی تھی جو حسین کی طرف آگے بڑھے. ہر قبیلے والا چاہتا تھا کہ خون حسین کی ذمہ داری اس کی گردن پہ نہ آئے، ہر قبیلے والا یہ چاہتا تھا، معلوم تھا حسین ابن علی ہے. ادھر عمر ابن سعد نحس للکار رہا ہے اپنے سپاہیوں کو، تمہیں کیا جرات ختم ہو گئی؟ اب اس مرد میں کوئی جان نہیں رہ گئی ہے، جاؤ اور سر قلم کر کے لاؤ. کہتے ہیں کہ ایسے عالم میں ایک شخص آگے بڑھا جس کا نام شبلی ابن یزید ہے. یہ شبلی ابن یزید آگے بڑھا اور اس نے اپنا خنجر ہاتھ میں لیا. آقا حسین نے اسے دیکھا، نہایت ہمدردی کی نگاہ، نہایت دل سوزی کی نگاہ، اور اس کے بعد فرماتے ہیں، اے مرد تو واپس چلا جا، تو میرا قاتل نہیں ہے، میرا دل دکھتا ہے، ناحق عذاب الہی کا شکار ہو. جیسے یہ جملہ سنا تڑپ گیا، کہا آپ اس عالم میں بھی میری فکر میں مبتلا، آپ اس عالم میں میری فکر میں مبتلا ہے. اور یہ کہہ کر اب اس کی طبیعت میں انقلاب آیا، واپس پلٹا، ہاتھ میں خنجر ہے، عمر سعد کے قریب پہنچا. عمر سعد نے کہا، کیا حسین کو قتل کر کے آ رہے ہو؟ کہا نہیں، مجھے معرفت نہیں تھی، مجھے معلوم نہیں تھا کہ کس کے قتل کے لیے بھیجا ہے، اب میں حسین کو نہیں تجھے قتل کرنا چاہتا ہوں. یہ کہہ کر حملہ آور ہوا، اس کے قریب سپاہیوں نے اسے گرفتار کیا، اسے قتل کیا، ٹکڑے ٹکڑے جب کر رہے تھے وہ وہیں سے آقا حسین کی طرف دیکھ رہا تھا. یا ابا عبداللہ، یا ابن رسول اللہ، کیا میری توبہ بھی قبول ہو سکتی ہے؟ میں آپ کے دشمن لشکر میں آیا تھا مگر معرفت نہیں رکھتا تھا، اب گواہی دیجیے گا آپ کی محبت میں قتل ہو رہا ہے. اجرکم علی اللہ، کتنے مناظر آپ کو یاد دلا. ادھر وہ قتل ہو رہا ہے اب عشق حسین میں، ادھر شمر خولی اور سنان آگے بڑھ رہے ہیں. جیسے ہی دیکھا، ایک بچہ چھوٹا سا بچہ امام حسین کے خیمے سے نکلا، اور اس نے دیکھا اور وہیں سے چیخا، ہائے میرے امو جان کو قتل کرنا چاہتے ہو. دوڑتا ہوا آیا، دیکھا کہ دشمن سر مبارک امام حسین پہ تلوار مارنا چاہتا ہے، اس بچے نے اپنا ہاتھ سر امام پر رکھا، اس نے تلوار ماری، ہاتھ کٹ کر رہ گیا. اس بچے نے فریاد کی، آقا نے اسے سینے سے لگا لیا، حسین سینے سے لگائے، دور سے دشمن نے تیر کا نشانہ دیا، یہ بچہ بھی حسین کے سینے سے چمٹ کے رہ گیا. در خیم
بچہ بھی بارگاہ الہی میں قربان کر دیا حسین نے, اور اس کے بعد بس اب کس میں طاقت ہے جو ان باتوں کو بیان کر سکے جو گستاخیاں شمر نے کیا ہے. بس ایک جملہ سن لیجئے کہ شمر نے جب سینہ مبارک حسین سے گستاخی کی